بھائی لوگ باہر آ رہے ہیں، میں اس جنازے کافی آ گیا وعلیکم السلام بھائی، خیریت سے؟ عرس میں کوئی نہ کوئی جاننے والے ہیں یار، بھائیو ایک اعلان سن لے، سن بھی لیں اور دیکھ بھی دیں، یہ قبروں پہ میرے نبی کا مبارک کلمہ قرآن شریف کے آئے تھے، درود شریف اللہ کا نام، پورے ملک میں ہم سب کے سب لکھ رہے ہیں، جائیں پورے ملک کے روڈوں پہ تختیاں بنا کے گھس رہے ہیں، ان کا پانی گٹروں میں جا رہا ہے بھائیو، یہاں جب لوگ جنازے لے کے قبروں میں جاتے ہیں، کہیں قرآن شریف کی آیتوں پہ جوتے، کہیں کلمے پہ جوتے، کہیں اللہ کے نام پہ جوتے، کہیں درود شریف پہ، پتہ تک نہیں ہوتا، بکریاں جیسے کتے گھومتے ہیں، ہر قبرستان میں کتا اونچی جگہ پیشاب کرتا ہے بھائیو، کسی پہ بسم اللہ، کسی پہ کلمہ، کسی پہ آیت الکرسی، کسی پہ درود شریف، کوئی دیواروں پہ چھاپ رہے ہیں چار دن کے بعد میرے اور آپ کے پاؤں کے نیچے، کوئی اخباروں میں چھاپ رہے ہیں چٹی پیشاب نجاست میں، میرے بھائیو جو دنیا میں بے حرمتی کر رہے ہیں وہ کل قبر میں بے حرمتی کا جواب دیں گے، جو دنیا میں خاموش رہیں گے وہ کل قبر میں اپنی خاموشی کا جواب پہ دینا ہے، میرے نبی کے دودھ پینے تک بچے کربلا کے میدان میں، جنت اللہ پاک ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا کرے، اور اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ ایمان کے ساتھ کرے، میرے مال اور ایک اس کے امال اور ایک اس کے رشتے دار اور مال تو قبر سے واپس چلے جائے گا، امال قبر میں جائیں گے، وہ سب سے پہلے نماز کا پوچھا جائے گا، بھائیو اگر نماز صحیح ہے تو یہ کامیاب ہے، خدا نخواستہ نماز میں کمی، اربوں سال سزا کاٹنی ہے، اللہ ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچائے، اور اللہ ہم سب کو پانچوں ٹائم نماز کی توفیق دے، اور اللہ میرے نبی کی پوری امت کو جہنم